وقت میں آپ حضرات کے سامنے سورہ آل عمران کی آخری آیت کریمہ کی تلاوت کی رہی ہے. حق تعالیٰ کے شاعروں نے ایمان والوں کو اس آیت میں تین کام کرنے کے بتائے ہیں. خیرات کرنے کا اور پابندی کے ساتھ کرتے رہتے ہیں, صبر علی الطاعات,
طاعت ہے، ماں باپ موجود ہیں ان کی خدمت کر رہے ہیں، صبر علی طاعت ہے، یعنی ایک نیکی کی آپ نے عادت ڈال لی اور اس پر جم گئے. یہ ہے صبر کی قسم، صبر علی طاعت. اور دوسری قسم ہے صبر علی معصیت، گناہوں سے بچنا. یعنی بچنے میں بھی صبر استعمال ہوتا ہے اور جم جانے کے لیے بھی صبر کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. سودی معاملات سے بچنے کا آپ نے تہیا کر لیا، صبر عن المعصیہ ہے. یعنی فائدہ آپ کو دکھائی دیتا ہے سود لینے میں تو بھی آپ نے چھوڑ دیا. یعنی گناہوں سے بچنے کے لیے آپ نے صبر کیا. کوئی گندی چیز دیکھنے کی طبیعت چاہتی ہے اپنے فون میں، کسی سنیما میں، کسی پوسٹر کے اوپر طبیعت چاہتی ہے، مگر آپ کے دل میں آیا یعنی خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے. تو اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنی نگاہوں کو غلط کام سے بچا لینا، یہ بھی صبر ہے. پڑوس کو تکلیف نہ دینے کا آپ نے عہد کر لیا، صبر عن المعصیہ. گناہ کا کام کر رہے تھے، آپ کو معلوم ہو گیا پڑوس کو تکلیف دینا اچھا نہیں، آپ نے ارادہ کر لیا کہ میں یہ گناہ اب نہیں کروں گا، صبر عن المعصیہ، یعنی میں اب یہ غلط کام نہیں کروں گا. تو اچھے کاموں کے اوپر جم جانا یہ بھی صبر ہے، اور برے کاموں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے پورے پورے طور پر تیار ہو کر اس پر عمل کرنا یہ بھی صبر ہے. اور حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے صبر کی ایک اور تیسری قسم بیان فرمائی کہ کوئی مصیبت آ جائے اس مصیبت میں بھی برداشت کر لینے کا نام صبر ہے. حدیث شریف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصبر عند الصدمة الاولى، وكما قال عليه الصلاة والسلام. کوئی تکلیف پیش آتی ہے، جیسے آج کل ایک مرض پھیلا ہوا ہے کورونا، مرض آ گیا، مرض حدیث شریف میں واقعاً ایک مرض ہے، ایک دوسرے سے دوسرے کو منتقل ہونے والا مرض، متعدی مرض ہوتا ہے. اس مرض کے آنے کے بعد نقل مقام سے بھی منع کیا گیا، کوئی مجبوری آ گئی الگ بات ہے، ورنہ حکم یہ ہے آپ جہاں ہیں وہیں رہیں، آپ جہاں ہیں وہاں سے نکل رہے ہیں ڈر کر کہ میں یہاں رہوں گا تو بیماری لگے گی. یاد رکھیں بیماری اللہ تعالیٰ بھیجتے ہیں، جو اللہ کسی جگہ بھیجنے پر قادر ہے وہ اللہ کسی اور جگہ وہ بھیجنے پر قادر ہے. تو مرض سے بچنے کے ارادے سے بھاگنا بھی اچھا نہیں. اور اسی میں حضرات علماء کرام نے یہ بھی لکھا ہے کہ آپ کے نقل مقام کی وجہ سے ہو سکتا ہے وہ مرض آپ کے ذریعے کسی اور جگہ منتقل نہ ہو جائے، اس نے فرمایا کہ نقل مقام بھی نہ کرنا. پھر کیا کرنا؟ فرمایا صبر کرنا، احتیاط جتنی ہے وہ ضرور کرنا. جیسے ڈسٹینس مینٹین کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، ڈسٹینس مینٹین کیجیے کیا جائے، ماسک لگانے کے لیے کہا جا رہا ہے ماسک لگایا جائے، وقتاً فوقتاً ہاتھ دھوتے رہنا چاہیے سینیٹائزر سے یا صابن کے ذریعے، یہ بھی کرتے رہنا چاہیے. یہ سب کرنے کے بعد بھی یقین اللہ کی ذات پر ہی رکھنا چاہیے، یہ ماسک نہیں بچاتا، سینیٹائزر نہیں بچاتا، دوائیں نہیں بچاتی، آپ کا احتیاط کرنا ڈسٹینس مینٹین کرنا نہیں بچاتا. اللہ بچائے گے بچیں گے، اللہ اگر نہ بچائیں آپ کتنی بھی احتیاط کرنی تھی وہ ہو کر رہے گا. ڈاکٹروں کو دیکھیے، بیسیوں لوگوں کا علاج کر رہے ہیں مگر اللہ نے طے کیا ان کو بھی یہ مرض ہو وہ اس میں مبتلا ہو رہے ہیں،
کچھ لوگ بچ رہے ہیں کچھ لوگ مر رہے ہیں. اس لیے یہ صبر عن البلاء یعنی کسی بھی قسم کی کوئی آزمائش آ جائے اس آزمائش میں ثابت قدم رہنا. اللہ تعالیٰ بعض مرتبہ اپنے بندوں کو آزمانے کے لیے حالات لاتے ہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور یقیناً ہم تم کو آزمائیں گے. من الخوف ڈر, ایسے حالات پیدا کیے جائیں گے آدمی مسلسل ڈر ڈر میں زندگی گزارتا رہے گا, ہمیشہ اس کے اوپر ایک ڈر خوف مسلط رہے گا کیا ہوگا یہ ہوگا ایسے ہوگا یہ ہونے والا ہے ارے یہ ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہم آزما رہے ہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. معاشی طور پر پریشان کیا جائے گا, جاب لیس کر دیا جائے گا, جاب پر ہیں مگر برکت اٹھا لی جائے گی. بزنس آپ کا اچھا چل رہا ہے مگر بزنس کے اندر سے برکت اٹھا لی جائے گی. سورس آف انکم بہت سارے ہیں, آمدنی ہو رہی ہے مگر برکت نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والجور, ہم تم کو بھوک میں حالات میں مبتلا کر کر آزمائیں گے. ونقص من الاموال, مال بہت تھا اچانک کم ہو گئے. کم ہونے کی بہت ساری شکلیں ہیں, بہت سارا مال تھا اچانک کوئی حادثہ ہو گیا, اس حادثے کی وجہ سے آپ کا وہ مال ضائع ہو گیا. اچھے خاصے صحت مند تھے اچانک بیمار ہو گئے, دوا خانے کو جا کر آئے, دو چار لاکھ روپے دوا خانے کی نظر ہو گئے. ونفس من الاموال والانفس, صحت بہت اچھی تھی اچانک بی پی ہو گیا, شوگر ہو گیا اور کچھ ہو گیا, یہاں تک کہ آپ کی جو صحت تھی وہ صحت گرتی جانے لگی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہم تم کو آزما رہے ہیں. پھل بعض مرتبہ ایسا ہوتا موسم آ جاتا ہے پھل نہیں آتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ونفس من الاموال والانفس والثمرات. اس کے بعد فرمایا وبشر الصابرین, کسی قسم کی کوئی مصیبت آ جائے آپ کی مرضی کے خلاف کوئی بات پیش آ جائے اس پر صبر کرنا. بعض مرتبہ صبر کا مطلب لوگ سمجھتے ہیں, جیسے بیمار ہو گیا شکوا بیوی سے کیا بچے سے کیا پڑوس سے کیا سب سے کیا, اس کے بعد بولتے سب صبر کر لینا اچھا ہے, اس کا نام صبر نہیں. سب کو آپ نے جب بول لیا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سب سے امید رکھو کچھ ملنے کی, ہم کچھ نہیں دیتے. اللہ کب دیں گے جب کوئی مصیبت آ گئی اس مصیبت کی شکایت اللہ سے کیجیے. الصبر عند الصدمة الاولى, کوئی مصیبت آ گئی آپ کو وہ مصیبت اللہ سے ذکر کیجیے. ابھی رات میں اٹھ کر دو چار رکعت نماز تہجد پڑھ لی اور پھر اس کے بعد جو ہے اللہ کی طرف لو لگائی. اللہ کا وعدہ ہے تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سونے کے وقت میں جب سوتے رہے اس وقت میں اپنے پہلوؤں کو بستروں سے جدا کر لینا, اپنے جسم کو بستر سے الگ کر لینا اور اللہ کے سامنے امید کے ساتھ اور اللہ کے سامنے ڈر کے ساتھ کہ اللہ دیں گے نہیں دیں گے, اللہ پکڑ فرمائیں گے تو کیا جواب دوں گا, اس ڈر کے ساتھ اللہ سے مانگنا. اللہ فرماتے ہیں ومما رزقناهم ينفقون, ایسے لوگوں کو ہم دیتے ہیں. تو اپنے احوال اللہ کے سامنے بیان کیے جائیں, اپنی ضرورتیں اللہ کے سامنے بیان کی جائیں, اپنی تکلیفوں کا رونا اللہ کے سامنے رویا جائے. لوگ کچھ نہیں کرتے, کسی سے کچھ نہ ہوا اور نہ کچھ ہو سکتا ہے, جو کچھ ہوا اللہ کی ذات سے ہوا اور جو ہوگا اللہ ہی کی ذات سے ہوگا, یہ یقین دل میں رکھیں. کسی سے رجوع ہو جائیں, کسی کے پاس پہنچ جائیں, کسی سے اپنے حالات بیان کر لیں, سب ٹھیک ہے مگر یقین اللہ کا, اس لیے کہ اللہ چاہیں گے ہوگا. ما یفتح اللہ للناس من رحمۃ فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعده. کوئی مصیبت آ گئی آپ پر اس مصیبت کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو, اس لیے کہ اللہ اگر وہ مصیبت ہٹا دے کوئی مصیبت ڈال نہیں سکتا, اور اگر اللہ مصیبت رکھنا چاہے تو پھر کوئی ہٹا نہیں سکتا. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, وہ زبردست حکمتوں والا طاقتور ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو. تو صبر کی یہ تینوں اس میں یاد رکھیں, صبر علی الطاعة یعنی نیکیوں پر جمے رہیے,
مرتبہ نماز پڑھنی بھی چھوڑ دی رہی. روزانہ پانچوں نمازیں ہر مسلمان مرد عورت عاقل بالغ پر فرض ہیں. نماز چھوڑ نہیں سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو پڑھیں, اس میں ملے گا چاہے کتنے مسائل آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نماز نہیں چھوڑی. حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہیں جن کے گناہ ہیں نہیں, اور اگر ہوتے بھی اللہ تعالیٰ نے معاف کرنے کا وعدہ فرمایا. لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا. تو کوئی گناہ نہیں ہے, نیک ہیں, بخشے بخشائے. جنت میں سب سے پہلی انٹری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہیں, بیمار بھی ایسے ہم چھوٹے موٹے بیمار ہیں, بے ہوش ہو جاتے تھے, دو دو تین تین گھنٹے کنٹینیو بے ہوش, اچانک ہوش میں آ گئے. اٹھنے کے بعد ہم لوگ دوا پانی چیزیں پوچھتے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے تھے نماز کا وقت ہو گیا کہ, اور نماز اگر ہو گئی تو فرماتے مسواک کرا دو عائشہ, اور جب مسواک کرا دی جاتی وضو کروانے کے لیے فرماتے, اور وضو کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے مجھے قبلہ رخ کر دو, اور اس کے بعد پھر نماز پڑھ لیتے بیٹھ کر. جس حالت میں ہوتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے معاملے میں سب سے پہلی فکر, جنگ کے میدان میں ہیں, سامنے والا بڑا قافلہ ہے, ہزاروں کا قافلہ, مسلمانوں کی تعداد 3,000 اور غیروں کی جو تعداد ہے وہ 10,000, کسی جگہ 20,000, کسی جگہ 25,000 اور 30,000 کا قافلہ ہے. اس وقت میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے معاملے میں نہ صرف خود اہتمام فرمایا, سارے صحابہ سے فرمایا نماز, اور نماز میں بھی جماعت کے ساتھ, اکیلی اکیلی نماز نہیں. ایسا بھی ہو سکتا تھا سب اپنی اپنی جگہ پڑھ لو, مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے نہیں فرمایا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم. جو پوری لمبی ایک آیت ہے اس کے اندر نماز کے سسٹم کو بیان کیا گیا کہ آدھے لوگ نماز پڑھ لیں, آدھے لوگ مورچے کے اوپر کھڑے رہے, اور جب مورچے پر ٹھہرے ہوئے جو لوگ ہیں وہ لوگ نگرانی کرتے رہے, تو آدھی نماز یہ لوگ کر لیں, جیسے 4 رکعت والی ہے تو 2 رکعت پڑھ لیں, اور اس کے بعد یہ لوگ مورچے کے اوپر چلے جائیں نماز کی حالت میں, اور پھر اس کے بعد وہ لوگ آ جائیں جو مورچے پر ٹھہرے ہوئے, آ کر نماز کنٹینیو کریں, 2 رکعت پڑھ کر پھر چلے جائیں جو مورچے پر ٹھہرے ہوئے تھے, وہ لوگ آ کر اپنی باقی جو 2 رکعتیں ہیں وہ پوری کریں. یہ سسٹم بیان کیا گیا. سفر میں ہے نماز کی چھٹی نہیں, مصروف ہے نماز کی چھٹی نہیں, میدان جنگ میں ہے نماز کی چھٹی نہیں, بیمار ہے نماز کی چھٹی نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا اہتمام فرمایا, پوری حیات طیبہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نماز نہیں چھوٹی. ایک نماز قضا ہوئی, وہ بھی قضا کا طریقہ امت کو بتانے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ لگائی گئی, سو گئے, یہاں تک کہ فجر کی نماز کا وقت ختم ہو گیا, آنکھ کھلی, دیکھا سورج نکل آیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار کیا اللہ سے کہ اللہ غلطی ہو گئی معاف فرما دی. ہم لوگوں کی کتنی نمازیں چھوٹ جاتی ہیں, شادی بیاہ کے موقع سے تو نمازیں سب کی جھک چلی جاتی ہیں, دلہن دلہا کیا رہے باقی 12 کی سب کی نمازیں چلی جاتی ہیں, اور بہت چھوٹی چھوٹی وجوہات پر ہماری نمازیں جماعت سے چھوٹ جاتی ہیں, افسوس تک نہیں ہوتا. اس لیے دوستو صبر علی الطاعہ یعنی نیکیوں پر جمنے کا عہد کر لیجیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایمان والو صبر کرو. صبر کا مطلب مصیبت نہیں, صبر کا مطلب جم جانا. نیکیوں پر ایسے جم جاؤ کہ نماز کا وقت ہو گیا, سارے کام کا چھوڑ کر نماز کے لیے بیٹھ جانا, یہ ہے اصل صبر علی الطاعہ. گناہ کی طبیعت چاہتی ہے, گندے کام دیکھنے کی طبیعت چاہتی ہے, گناہ کرنے کی طبیعت چاہتی, رشوت لینے کی, سود لینے کی, سود دینے کی, کوئی طبیعت چاہے اس وقت میں یہ سوچنا کہ اللہ کو کیا سنت دکھاؤں گا. صبر عن المعصیہ یعنی گناہوں سے بچنا, اور پھر ساتھ میں کوئی بلا کوئی مصیبت اگر آ جائے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ کر کے روزانہ اہتمام سے دعائیں مانگنا. دیکھیے کوئی طاقت ایسی نہیں ہے دنیا میں جو بیماریوں کو ہٹا دے. اللہ کی طاقت ایسی ہے جو صحت دینے والی ہے, بیمار کرنے والی ہے. وہ بیمار کرے گا بیمار ہو جائے گی, وہ صحت دے گا صحت مند ہو جائے گی. اس لیے اللہ تعالیٰ کی طرف
تلاوت کی ہے اس کے تین میں سے ایک حصہ یہ ہے صبر کرنا اور دوسرا اس کا جو حکم ہے وہ صابر صبر کی تلقین کرنا کسی کے پاس انتقال ہو گیا تعزیت کے لیے جانا اس کو تھوڑی سی تسلی دینا اور تسلی کیا ہے تسلی یہ ہے کہ بھائی پریشان مت ہوئی کسی کی ماں کا کسی کے باپ کا کسی کی بیوی کا کسی کے بچے کا کسی کے بھائی کا کسی کی بہن کا انتقال ہو گیا اس کو تسلی دی تسلی کیا ہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ آپ کے بہن کو آپ کے بھائی کو آپ کی بیوی کو آپ کے باپ کو مغفرت کی فرمائے کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے تھوڑی تسلی دینے سے اس کا جو غم ہے وہ ہلکا ہوتا ہے آپ دیکھیں کہ خدا نخواستہ آپ پر کوئی ایسے حالات آئے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو آپ کے پاس بھیجیں گے جو آپ کو تسلی دینے والے ہوں گے اس لیے وہ صابر صبر کی تلقین کرو لوگوں کو تاکہ لوگوں کا غم ہلکا ہو جائے لوگ پریشان ہیں ان کو کسی اچھی جگہ کی رہنمائی کر دینا کہ بھائی آپ کا علاج فلا جگہ ہو جاتا ہے وہاں چلے جائیے یہ بھی صبر کی ایک طرح کی تلقین ہے پریشانی سے دور کرنے کی دعوت دینا یہ بھی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے اس لیے دوستو یاد رکھیں اللہ کی طرف متوجہ ہو جانا اللہ کو بنا لینا زندگی بہت تھوڑی ہے کس کا وقت کب آ جائے نہیں معلوم ہے جب بلاوا آتا ہے تو پھر وقت نہیں دیا جاتا کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے وانما توفون اجورکم یوم القیامۃ تم نے جو کچھ دنیا میں کیا ہے اس کا پورا پورا بدلہ جھکتے تول کے ساتھ قیامت کے دن دے دیا جائے گا فمن زحزح عن النار جس کو جہنم سے بچا لیا گیا وادخل الجنۃ اور جس کو جنت میں داخل کر دیا گیا فقد فاز حقیقت میں وہی کامیاب ہے وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور یہ جو دنیا کی زندگی جس کے لیے ہم سب کچھ اس کے لیے لٹا دیتے ہیں یہ دھوکے کے سوا اور کوئی سامان نہیں ہے اس لیے اپنی موت کی تیاری کی ضرورت ہے حق تعالی جل شانہ اپنے فضل سے ہم سب کو آخرت کی تیاری اور موت کی تیاری میں لگے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین